ٹیم نمبر 10 سخی حیدر بہادر فرینڈز یونائیٹڈ نگماز کلب آف پاکستان سواران شبیہ پیغمبر حضرت شہزاد علی اکبر علیہ السلام مہمان سوار چوہدری عبدالباسط کوٹھا کلاں ضلع راولپنڈی کنوینر نگمازی ٹیم کیپٹن سید مجیب الزمان شاہ صاحب لباس ضلع چکوال گھوڑا یلغار مار سجا والا خان قربان قلعے والا فیصل آباد گھوڑا مراد راجہ منتظر عباس جاتری گھوڑا زربہا مار ممن نواز قربان قلعے والا فیصل آباد گھوڑا رقص نگاہ سامنے پیڈی غازی کلب دی احمد ایبل زوردار تالیے جی شاندار کامیابی کیا بات ہے راجہ محمد زبیر خان لکھو پیر سے دلدار حسین شاہ راجہ سکلین نازے چودری اصل بشیر ویلڈن بہت بہت مبارکباد چوڑدل شاہ دلائی صاحب نے کوئی پنڈی غازی کلب دا پرانا نقشہ سامنے آ رہا ہے زبردست پروگرام زبردست ہے سید مجیب الزمان شاہ صاحب سیکل آباد ضلع چکوال گھوڑا یلغار ٹیم بڑی مضبوط ٹیم ہے فیصل خدائی نے ٹیم آ گئی تھی بہت خوب Thank you.